खाली पीली उदम में जा रखा से हेलो जाना आगे اللہ کے محبوب کی توبر کا تصدق شاہان شہدا کی عظمت کا تصدق اپنے دروازے سے نعمت بخش دیجیے بخش عالم آپ کا دربار بغیر دعوے کا لفظ اور کسی سے کون سے کس طرح تو کس کی بہت کے خواجہ عثمان ہارونی مدد دنیا میں معین الدین چشتی چھوڑ دیجیے چادر چھوڑ دیجیے دوسری خطا فرمائیے